دل کے اندر ایک محبت اٹھی, انہوں نے کہا میں کیوں حضور کے گرداروں میں شامل ہوں, کیوں نہ میں حضور کے غلاموں میں شامل ہوں, اتنے ہزار بندوں کے سامنے کھڑے ہو کر میرے مصطفیٰ جل جلالہ کو یہ بتا جو کل تک تبلیغ کے لوگوں کے بتا کہ آؤ خاتم کبھی نہیں رو سکتے, لیکن آج یہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں اگر خاتم تو یہ ہے تو فقط آمنہ بلال ہے, آج آپ کے سامنے یہ کلمہ محمد رسول اللہ محمد تاج دار زندہ باد.